الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز سورہ انفال کی ایک بڑی مشہور آیت کریمہ اس نشست میں آپ کی خدمت میں تلاوت کی گئی ہے. اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا معجزاتی واقعہ بیان فرما رہے ہیں، بلکہ آپ کو مخاطب کر کے ارشاد فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ آپ یہ واقعہ سنائیں، اس واقعے کو تذکرہ کریں، یاد کریں اس واقعے کو. اور
یہ آیت اس مناسبت سے تلاوت کی گئی ہے کہ آج جس مہینے میں ہم اور آپ موجود ہیں، محرم الحرام کا مہینہ، اس مہینے سے اسلامی سن ہجری، اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے، اور اسلامی سال کی نسبت اس واقعے کی طرف کی جا رہی ہے. اس واقعے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے جو اہم مشن، اہم کام لگایا گیا تھا، اس کی طرف نسبت کی جا رہی ہے. دیکھیں، اسلام سے قبل بہت سے سن رائج تھے، تاریخیں بھی رائج تھیں، ہر قوم نے اپنی ضرورت کے تحت تاریخ مقرر کی ہوئی تھی، سال مقرر کیے ہوئے تھے، سن مقرر کیے ہوئے تھے. کسی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی تاریخ کو اپنا سن مقرر کر لیا، نصارہ ہے، عیسائی ہے، کرسچن ہے، ان کے ہاں جو سال کا آغاز ہوتا ہے، سن جو شروع ہوتا ہے، وہ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے. کہ آج اگر آپ لکھیں گے کہ اگست کی 11 تاریخ ہے یا 12 ہے، جو بھی ہے، 7 سن بھی لکھیں گے کہ 2022، جس کا مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہوئے 2022 سال، اور اگست جو 8 مہینہ ہے، 8 مہینے کے اتنے دن ہو گئے، ان کو فوراً پتہ چل جاتا ہے. اس لیے اس سال کو عیسوی کہتے ہیں. یہ 2022 جو ہے عیسوی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے عربوں میں جو سن چلا آ رہا تھا، وہ پہلے تو تھا نوح علیہ السلام کے طوفان والا سال، کہ یہ سن طوفان نوح جو ہے اس کو 10,000 سال ہو گئے، 5,000 سال ہو گئے، 2,000 سال ہو گئے، اتنے ہزار سال ہو گئے، یہ چلا آ رہا تھا. مہینے یہی تھے، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولا، اخرى، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذیقعد، ذیلحج، مہینے یہی چلے آ رہے تھے، لیکن سن ان کا اور تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے مکے میں ایک بڑا اہم واقعہ پیش آیا، کیونکہ سن کی ابتدا جو کرتی ہے کوئی قوم بھی، خواہ عیسائی ہیں، یہودی ہیں، ہندو ہیں، جو بھی ہیں، اہم واقعے سے ہی کرتے ہیں. ہندوؤں نے راجہ بکرم جو گزرا ہے، ان کا کوئی بڑا بادشاہ، وہ جب سلطنت پر جلوہ فروز ہوا، اس دن سے انہوں نے اپنا سن مقرر کر لیا کہ آج 2000 اتنے ہیں، تو جی اتنے سال ہو گئے اس کو بادشاہ بنے ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جب ہم ذکر کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ جی عام الفیل کے سن میں پیدا ہوئے آپ، عام الفیل کے دوسرے مہینے میں، یوں لکھتے ہیں، کیونکہ اس وقت یہ ہجری والا سن جو اب چل رہا ہے یہ تو تھا نہیں. مکہ والوں نے اپنے سن کا، سال کا جو آغاز کیا، اس اہم واقعے سے کیا کہ یمن کا ایک بادشاہ ابرہ لشکر لے کر آ گیا مکے میں کہ میں خانہ کعبہ کی اینٹ سے اینٹ بجاؤں گا،
اس کو گراؤں گا. یہ لوگوں کا مرکز بنا ہوا ہے, ملجا بنا ہوا ہے, لوگ بڑے آتے ہیں یہاں. تو اس نے اپنے یمن میں ایک بنایا کہ لوگ ادھر آئے اس کو ڈھانے کے لیے, گرانے کے لیے, حملہ کرنے کے لیے. وہاں آیا مکے میں اور اس لشکر میں گھوڑوں اونٹوں کے ساتھ ساتھ ہاتھی بھی تھے, لیکن بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت کی. یہ صرف تاریخ کا واقعہ نہیں, تاریخ میں بھی موجود ہے لیکن قرآن کریم کے اندر بھی موجود ہے. تاریخ میں جو واقعہ ہوگا وہ سچا بھی ہو سکتا ہے, جھوٹا بھی ہو سکتا ہے, اس میں مبالغہ آرائی بھی ہو سکتی ہے, کمی بھی ہو سکتی ہے. اب دیکھو نا, شہداء کربلا کے بارے میں آپ تاریخ پڑھو گے بہت رتب و یابس ملے گا آپ کو. کوئی کچھ کہے گا, کوئی کچھ کہے گا, کیونکہ قرآن میں تو اس واقعے کا ذکر نہیں. تو ہم اس کو سچا بھی کہہ سکتے ہیں, جھوٹا بھی کہہ سکتے ہیں, مبالغہ آرائی بھی ہو سکتی ہے, کمی بھی ہو سکتی ہے. ہر آدمی کے چہرے پہ جو چشمہ ہوگا وہ اس سے دیکھے گا, اس حساب سے وہ بیان کرے گا تاریخ کے اندر واقعہ. قرآن کے اندر تو کوئی شخص نہیں بیان کر سکتا اپنی مرضی سے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ واقعہ جس کی طرف عربوں نے نسبت کر کے اپنا سن مقرر کیا, عام الفیل, ہاتھیوں والا سال, یہ قرآن کریم کے اندر بھی پوری ایک سورت اللہ تعالیٰ نے اسی نام پہ نازل فرمائی کہ آپ پڑھو تاکہ ایمان تازہ ہو, اللہ کی قدرت کا نظارہ ہو, پتہ چلے تمہیں کہ بھی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, اپنے گھر کی کیسے حفاظت کرتے ہیں. فرمایا کہ الم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا, ساری دنیا جانتی ہے. فرمایا گیا لم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل, پرندے بھیجے اللہ نے. دیکھو ہاتھیوں کا مقابلہ ہاتھیوں سے نہیں کروایا اللہ نے, گھوڑوں کا مقابلہ گھوڑوں سے نہیں. مکے والے سردار تو سارے پہاڑوں میں چھپ گئے, جا کے اپنے اونٹ لے گئے, اپنا مال سامان سب اٹھا کے لے گئے کہ یہ سامان ہمارا ہے, ہم حفاظت کریں گے, وہ خانہ خدا اللہ کا ہے, خود حفاظت کرے. پھر اللہ نے حفاظت کر کے دکھائی. فرمایا الم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابي ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول, کھائے ہوئے بھوسے کی مانند کر دیا. چھوٹے چھوٹے پرندے آئے, چونچ میں چھوٹی سی کنکری لی ہوئی, پنجوں میں لی ہوئی, اور وہ آ کے جو برسائے تو پھر وہ ہاتھی بھی, گھوڑے بھی, خود بھی, سب جو ہے کھائے ہوئے بھوسے کی مانند کر. اب اس واقعے کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا, یہ بڑا اہم واقعہ تھا. عربوں نے اپنا سن یہاں سے شروع کر لیا کہ آج یہ عام الفیل کو 10 سال ہو گئے, آج 20 سال ہو گیا, 30 سال ہو گئے, چلتا رہا. یہ اسلام آ گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا اعلان فرما دیا, پھر بھی یہی سن چلتا رہا, عام الفیل مہینے یہی چلے آ رہے تھے. اسلام میں نے اس لیے کہا کہ یہ سال جو ہے مہینے, کیونکہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے, آپ کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق تشریف لاتے ہیں خلیفہ اول, پھر بھی یہ عام الفیل ہی چلتا رہا.
سن مہینے وہی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت آئی پھر بھی یہی چلتا رہا. ان کے دور میں ایک واقعہ پیش آیا, کسی دوسرے ملک سے کوئی خط آیا. اب اس خط پہ تاریخ تو لکھی ہوئی ہے, فرض کرو بھی یہ محرم ہے, محرم کی 12 تاریخ ہے, سن لکھنا بھول گئے. بھئی کون سی محرم ہے, اس سال کی محرم ہے, پچھلے سال کی محرم ہے, کون سی محرم مراد لے رہے ہیں؟ تو آپ نے اجلاس بلایا شورا کا, مشورہ کیا کہ بھئی ہمیں بھی اپنا کوئی سن مقرر کرنا چاہیے, ہمیں بھی اپنا سن مقرر کرنا چاہیے. اب اس پہ تو کچھ نہیں سن لکھا ہوا, نہ عیسوی لکھا ہوا, نہ بکرمی لکھا ہوا ہے, نہ عام الفیل لکھا ہوا ہے, تاریخ ہے صرف, مہینہ لکھا ہوا ہے کہ محرم کی یہ تاریخ. اب کون سے سن کا محرم ہے یہ نہیں معلوم, ایک سال اسی سال کا, پچھلے سال کا, اس سے پچھلے سال کا, گزشتہ سے پیوستہ کا, کوئی پتہ نہیں. اب اس میں صحابہ کچھ موجود ہیں, کسی نے کہا کہ ہاں ہمیں اپنا مقرر کرنا چاہیے, کوئی اہم واقعہ تلاش کرو, کوئی اہم, جیسے عام الفیل بڑا اہم تھا, یا عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ان کے ہاں بڑی اہم ہے. تو ہمارے بھی بعض صحابہ نے مشورہ دیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہے ہمارے لیے بڑی اہم ہے, پورے دنیا کے لیے اہم ہے, رحمت للعالمین ہے. تو آپ کے جو ربیع الاول ہے وہاں سے سن شروع کرتے ہیں, ہم بھی سن میلادی ہوگا. تو بعض صحابہ نے کہا کہ دیکھو وہ پھر عیسیٰ نصارہ کے ساتھ مشابہت ہوگی, انہوں نے بھی اپنی نبی کی ولادت سے شروع کیا, میلادی سال بنا دیا, ہم بھی میلادی بنا لیں. نہیں, ہم ان سے ہٹ کے, مشابہت سے تو اللہ کے نبی نے منع کیا, کوئی اور واقعہ تلاش کرو. پھر کسی نے کوئی مشورہ دیا, کسی نے کوئی مشورہ دیا, سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا کہ دیکھو بھائی ایک واقعہ اگر تاریخ اسلام پر ہم نظر ڈالیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر نظر ڈالیں, ان کی حیات طیبہ پر نظر ڈالیں, اسلام کی تاریخ پر نظر ڈالیں, تو مجھے ایک واقعہ بڑا اہم نظر آتا, بہت ہی اس کے اندر اسرار و رموز ہے, اور اس واقعے سے اسلام کو بڑی ترقی بھی ملی, دنیا کے اندر اسلام کی اشاعت کا ذریعہ بھی بنا. اگر اس واقعے سے ہم اپنی تاریخ کا سن کا سن شروع کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اچھا بھی وہ کون سا واقعہ ہے؟ تو حضرت علی فرمانے لگے وہ واقعہ وہ ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے بستر پر لٹایا تھا اور خود کافروں کے جھرمٹ میں سے نکلتے ہوئے سیدنا ابو بکر صدیق کو لیتے ہوئے غار ثور میں گئے, 3 دن وہاں چھپے رہے, پھر وہاں سے پھر مدینہ منورہ میں تشریف لائے, جس کو ہجرت کا سفر کہتے ہیں. یہ بڑا جان فشانی والا سفر تھا اور بڑی قربانی والا سفر تھا, اپنے وطن کو چھوڑنا اللہ کے حکم پر خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اور دین کی اشاعت کے لیے. وطن تو ہم اور آپ بھی چھوڑتے رہتے ہیں نا, یہاں جاب نہیں ملی چلو جی دبئی چلتے ہیں, یہ بھی ہجرت ہے آپ کی. آپ بوڑھے ہو گئے, یہاں کوئی دیکھ خدمت کرنے والا نہیں کہ بیٹے تو سارے امریکہ بھیج دیے, چلو جی بیٹوں کے پاس چلتے ہیں, پنشن بھی ملے گی, وہاں وظیفہ بھی ملے گا, شریعت بھی ملے گی, آرام بھی ملے گا. آپ پاکستان چھوڑ کے امریکہ چلے گئے, کینیڈا چلے گئے, یہ بھی ہجرت ہے. آپ کا فاضل پور میں کاروبار نہیں ٹھیک چل رہا, بھی فیصل آباد چلتا ہوں, وہاں کپڑے کا بڑا کاروبار ہوگا. بہت سے لوگ جاتے ہیں لاہور, جا کے بڑا کاروبار ہو گیا, فیصل آباد ملتان ہو گیا, یہ بھی ہجرت کر کے جا رہے ہیں. کسی کی صحت ٹھیک نہیں ہوتی, وہ
وہاں چلا جاتا پہاڑوں میں, ایپٹ آباد مری منسیر ہے, وہاں جا کے رہائش اختیار کر لیتا ہے پوری زندگی کے لیے, چند مہینوں کے لیے, یہ بھی ہجرت ہے. کوئی اپنے بچوں کی پڑھائی کی خاطر چک سے گاؤں سے شہر میں آ کے رہائش رکھ لیتے ہیں, ساری مصیبتیں برداشت کرتے ہیں, مکان کرائے پہ لیتے ہیں, بجلی کا بل دیتے ہیں, گیس کا بل, ساری جھنٹیں, سارے خرچے ہرجے برداشت کرتے ہیں اولاد کی خاطر, تو یہ بھی ایک ہجرت ہے. لیکن یہ ہجرت ایسی ہے کہ جب چاہے واپس چلے جاؤ, تم جب چاہے واپس آ جاؤ, کوئی روکنے والا نہیں, کوئی ٹوکنے والا نہیں, کسی نے تمہیں مجبور بھی نہیں کیا, کسی نے تم پہ ظلم بھی نہیں کیا. اپنی مرضی سے اگر انفرادی طور پہ جانا چاہتے ہو جاؤ, واپس آ جاؤ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنا وطن چھوڑا اس کی قربانیاں تو دیکھو, کیوں چھوڑا وطن, کس کو نہیں پیارا. 3 سال تک خاموشی سے تبلیغ کرتے رہے, جب اللہ نے حکم دیا کہ نہیں اب کھلم کھلا اعلان کرو, فاصدع بما تؤمر, آپ نے جب کھلم کھلا اعلان کیا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, سارا مکہ آپ کا مخالف اور دشمن بن گیا. وہ تکلیفیں 3 سال تک برداشت کی, وہ کی, حتیٰ کہ اسلام کو آئے 6 سال کے بعد آپ کو قید کر دیا شعب ابی طالب گھاٹی میں. 3 سال تک وہاں معصور رہے پورے خاندان کے ساتھ, کھانے بائی کا, پانی نہیں دے, حکا پانی, سب کچھ بند کر دیا آپ, آپ نے وہ بھی برداشت کی. پھر آپ کو جب وہاں سے رہائی ملی, آپ پھر تبلیغ کے لیے طائف میں گئے, پتھر کھائے, لو لوہان ہوئے. آپ کو یہ سارے واقعات کا علم ہے, کتنی قربانیاں دی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. 9-10 سال تک مارے کھاتے رہے مسلمان بھی, پھر اللہ کا حکم آیا کہ بھائی اللہ کی زمین ہماری بہت وسیع ہے, یہاں اگر میری توحید کا ڈنکا نہیں بجانے دیتے آپ مدینے چلے جاؤ, چھوڑو بھیجو. اب جا رہے ہیں مسلمان مدینے, جا رہے ہیں کوئی حبشہ جا رہا ہے, چلے گئے سب, اب رہ گئے صرف حضرت ابوبکر صدیق, حضرت علی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ سب سے بعد میں گئے. اب جانے لگے, جب اللہ کا حکم ہوا, مکے کے سرداروں کو پتا چل گیا کہ لو صاحب یہ تو وہاں اکٹھ جتھا بن رہا ہے ان کا یثرب میں, اس وقت مدینہ کا نام یثرب تھا, مدینہ تو مانا ہے عربی کا لفظ ہے شہر, گاؤں, بستی, قصبہ. سرکار جب وہاں تشریف لے گئے تو ان کی طرف نسبت ہوگی مدینہ تو نبی, مدینہ تو رسول, رسول کا شہر, رسول کا گاؤں, رسول کا قصبہ. پھر وہ مدینہ مدینہ بن گیا, پھر اب ادب کے طور پہ ہم مدینہ منورہ بھی کہہ دیتے ہیں, مدینہ طیبہ بھی کہہ دیتے ہیں. تو بہرحال جب اللہ کا حکم ہوا کہ اب سارے مسلمان, کوئی حبشہ چلا گیا, کوئی مدینہ یثرب چلا گیا, اب آپ بھی یہاں سے نکلیں, دار الندوہ ایک بہت بڑا, وہاں جیسے ہمارا پارلیمنٹ ہاؤس ہے اس طرح کا ایک مکان تھا, جہاں بیٹھ کے بڑے بڑے سردار مشورہ کرتے تھے, مشورہ, اس میں مشورہ کرنے والوں نے اکٹھ کیا, ابو جہل بھی ہے, ابو سفیان بھی ہے, حکیم بن حزام بھی ہے, نظر بن حارث بھی ہے, عتبہ بھی ہے, شیبہ بھی ہے, ربیعہ کے بیٹے بھی ہیں, بڑے بڑے سردار مکہ کا جو نچوڑ تھے, سب جمع ہو گئے. بھائی کیا کریں, مجھ سارے لوگ وہاں جا رہے ہیں مدینہ میں, پتا چلا حضور یہ محمد بھی جا رہے ہیں وہاں. تو ایک صاحب نے مشورہ دیا, دیکھو ان کو زنجیروں میں باندھ کے فلاں گھر میں قید کر دو, ایک روشن دان کھلا رہے, باقی سب کھڑکیاں بھی بند, دروازے بھی بند, وہیں سے پانی بھیجو, وہیں سے خود ہی وہیں ختم ہو جائیں گے. کسی نے کہا نہیں بھائی, اگر تم قید کرو گے نا ان کے جو معتقدین ہیں وہ بڑے جذباتی ہیں, بڑے اشاق ہیں, حملہ کر دیں گے.
बलवा कर देंगे, हल्ला बोल देंगे, छुड़ा लेंगे इनको। अच्छा भी फिर ऐसा करो, इनको यहां से बाहर निकालो, न रहे बांस न बजे बांसुरी। किसी ऊंट पे बांध के बिठा दो और ऊंट को भगा दो, शहर से निकाल दो, जिस तरफ जाए मर्जी है चला जाए, जाए खुद किसी रेगिस्तान में जाके हलाक हो जाएंगे। कहने लगे नहीं भाई ये बात नहीं, ये जिसको भी मिलते हैं ना अपना गर्विदा बना लेते हैं, इनको ऐसे आजाद छोड़ोगे तो लोग और इनके साथ हो जाएंगे, तुम्हारी मुसीबत आ जाएगी। एक ने मशवरा दिया तो अबू जहल ही है गालिबन, उन्होंने कहा ऐसा करो हर कबीले में से एक एक नौजवान लो, नौजवान जज्बाती होते हैं ना, उनको इनके घर के इर्द गिर्द मुहासरे पे खड़ा कर दो, जब ये घर से बाहर निकलेंगे तो कत्ल कर दिए, एकदम तलवारें चलाए। अब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म के मुंतजर थे, इधर ये मशवरा हो रहा था, अल्लाह ने वही के जरिए इत्तला कर दी, अल्लाह ने वही के जरिए इत्तला कर दी और फरमाया कि निकलो यहां से। उस वाक्य का जिक्र अल्लाह ताला यहां कर रहे हैं, ये मदीने की आयतें हैं, जब मदीने में आपको सुकून हो गया ना उस वक्त अल्लाह ताला ने ये आयतें नाज़िल फरमाई कि देखो ये जिक्र करो हमने कैसे तुम्हारी मदद की, इन्होंने क्या साजिशी मंसूबे बनाए, हमने कैसे उसको फेल किया, कैसे उसकी तदबीर को नाकाम कर दिया। इस आयत में अल्लाह ताला इसी वाक्य का जिक्र कर रहे हैं, फरमाया गया वह इज यमकुरु बिकल लज़ीन कफरू लियुस्बितूका औ यक्तुलूका औ युख्रिजूका। ऐ हमारे नबी बयान करो इनके सामने कि वो वक्त याद करो जब मक्के के काफरों ने यह मंसूबा बनाया कि आपको या तो कैद कर दें, लियुस्बितूका मैं ना कैद कर दें, औ यक्तुलूका या आपको कत्ल कर दें, औ युख्रिजूका या आपको वतन से जिला वतन कर दें, निकाल दें यहां से, यह मंसूबा बनाया इन्होंने और हमने फिर क्या किया। इन्होंने भी साजिश तैयार की, मंसूबा बनाया, अल्लाह ने भी तदबीर बनाई अपनी, अल्लाह बेहतरीन तदबीर बनाने वाला, मुस्तहकम मजबूत मंसूबा अल्लाह का होता है, उससे बढ़कर कोई नहीं बना सकता। आप जितनी चाहे तदबीरें बना लो, अल्लाह कौन कहेंगे फेल हो जाएंगी सब के सब। तो बहरहाल इस आयत में इसी सफर का वाकया है, हिजरत के सफर का। हजरत अली ने यही मशवरा दिया कि हिजरत के सफर से आपका सन का आगाज किया जाए। मजीद तफसील इंशाल्लाह इन द वाक़िअ दावाना अलहम्दुलिल्लाह।